अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम अज़ीज़ों और दोस्तों, बहुत सारे आमिल लोग ये दावा करते हैं कि उनके पास उनके कब्ज़े में जिन्नात होते हैं और वो जिन्नातों के ज़रिए से इलाज करते हैं, अपने काम करवाते हैं। ऐसे माशरे और समाज में आपको बहुत सारे ऐसे आमिलों के नाम मिल जाएंगे जिनके ताल्लुक़ से मशहूर होता है कि उनके पास इतने जिन्नात हैं, इतने जिन्नात हैं, और वो फला काम जिन्नातों के ज़रिए से करवाते हैं, अपने मुवक्किलों के ज़रिए से करवाते हैं। तो ये मुवक्किल क्या होते हैं? क्या जिन्नातों को कब्ज़े में करना मुमकिन है? इसी तरह क्या जिन्नातों को कब्ज़े में करना जायज़ है या नहीं? किसी जिन को मुवक्किल बनाना, उसको अपने कब्ज़े में लेना, ये शरई एतबार से क्या हुक्म रखता है? इंशाअल्लाह आज के इस वीडियो में हम इसे समझने की कोशिश करेंगे। तो मोहतरम दोस्तों, याद रखिए कि अगर कोई जिन किसी आदमी के ताबे हो जावे, किसी आदमी के कब्ज़े में आ जावे और अज़ खुद वह ऐसा करे, जैसा कि बाज़ सहाबा किराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमईन के मुताल्लिक़ मरवी हैं। इसी तरह हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ताकत दी थी कि सारे जिन्नातों को आपके ताबे कर दिया था, सारे जिन्नातों को आपके लिए मुसख्खर कर दिया था। तो इस तरह से बग़ैर क़स्द व इरादे के और अपने बग़ैर किसी अमल के अगर कोई जिन्नात किसी अल्लाह वाले के ताबे हो जावें, किसी अल्लाह वाले के कब्ज़े में आ जावें और वो उनकी खिदमत करे अज़ खुद, तो इसमें कोई हरज नहीं है, ये जायज़ है। इसलिए कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मिसाल भी मैंने आपके सामने दी और बाज़ सहाबा किराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमईन से भी इस तरह से मरवी हैं। लेकिन मेरे अज़ीज़ों और दोस्तों, अगर जिन्नातों की तस्ख़ीर किसी अमल के ज़रिए से की जाती है, जैसा कि आम तौर से ऐसा ही होता है कि लोग जिन्नातों को कब्ज़े में करने के लिए, उनको अपना मुवक्किल बनाने के लिए तरह तरह के अमलियात करते हैं और मुश्किल से मुश्किल अमल करते हैं ताकि जिन्नात उनके ताबे में आ जाए। असल में लोगों का ज़हन ये बना हुआ है कि अगर कोई जिन उसके ताबे हो गया तो उसके सारे काम करेगा, उसको मालदार बना देगा। तो मेरे अज़ीज़ और दोस्तों, याद रखिए कि ये इतना आसान नहीं होता। किसी जिन को कब्ज़े में करना, किसी जिन की तस्कीर करना, उसको मुवक्किल बनाना, ये बड़ा ही मुश्किल अम्र होता है। नीज़ इसमें शरई एतबार से भी बहुत सारे मसाइल हैं जो इंशाअल्लाह अभी मैं आपके सामने बयान करूँगा। लेकिन ये जो ज़हन है कि कोई जिन ताबे हो गया तो हमें काम करने की ज़रूरत नहीं, वो सारे काम देख लेगा, ऐसा भी नहीं होता। तो मेरे अज़ीज़ और दोस्तों, एक मसला तो वो है जो शुरू में मैंने अर्ज़ किया कि अगर कोई जिन किसी के ताबे हो जाए, अज़ खुद किसी के ताबे हो जाए, बग़ैर किसी अमल के, बग़ैर किसी क़स्द व इरादे के, तो ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से है, इसमें कोई हरज नहीं है। लेकिन अगर कोई शख्स तस्कीर के ज़रिए, कोई अमल तस्कीर के ज़रिए से अगर किसी जिन को अपना ताबे बनाता है, उसको मुवक्किल बना लेता है, अपना ग़ुलाम बना लेता है, तो इसकी कई सूरतें हो सकती हैं। जैसे बहुत सारे लोग किसी जिन को अपने कब्ज़े में करने के लिए नाजायज़ कलिमात कुफ्रिया को पढ़ते हैं, अलग अलग तरह के मंत्र और जंतर होते हैं, उनका जाप किया जाता है ताकि कोई जिन, कोई भूत उनके ताबे हो जावे। तो मेरे अज़ीज़ और दोस्तों, याद रखिए कि अगर किसी जिन को अपना ताबे बनाने के लिए, उसको अपना मुवक्किल बनाने के लिए कोई कलिमात कुफ्रिया का इस्तेमाल करता है तो उसका यह अमल कुफ्र होगा, उसका यह अमल गुनाह कबीरा से भी आगे बढ़कर कुफ्र तक पहुँच जाएगा। और अगर कोई शख्स ऐसे कलिमात इस्तेमाल करता है जिसमें कुफ्र तो नहीं है लेकिन कोई मासियत यानी गुनाह वाली बात उस अल्फाज के अंदर मौजूद है, तो ऐसी सूरत में इन कलिमात मासियत, गुनाह के कलिमात के ज़रिए से, गुनाह के जंतर मंतर के ज़रिए से किसी जिन को अपना मुसख्खर बना लेना, उसकी तस्कीर कर लेना, उसको अपना ताबे बनाना, मुवक्किल बनाना, ये भी गुनाह कबीरा हैं, बिल्कुल भी जायज़ नहीं है। और अगर कोई शख्स ऐसे कलिमात इस्तेमाल करता है, ऐसे मंत्र इस्तेमाल करता है, ऐसे जंतर इस्तेमाल करता है जिनका माना उसको मालूम नहीं है, यानी गैर मालूमुल माना कलिमात वो इस्तेमाल करता है, तो मेरे अज़ीज़ और दोस्तों, याद रखिए ऐसे कलिमात, ऐसे जंतर मंतर जिनका मतलब और मफ़हूम मालूम नहीं है, ऐसे कलिमात का इस्तेमाल करके भी किसी जिन को अपने कब्ज़े में करना ये बिल्कुल भी जायज़ नहीं है। इसकी वजह क्या है मेरे अज़ीज़ और दोस्तों? इसकी वजह यह है कि ये गैर मालूमुल माना जो कलिमात होंगे, यानी जिन कलिमात के माना मालूम नहीं हैं, जिन अल्फाज के माना मालूम नहीं हैं, बहुत मुमकिन है
کہ ان کلمات کے اندر کفریہ اور شرکیہ الفاظ کا استعمال کیا گیا ہو، اب وہ کسی ایسی زبان میں ہیں جو زبان عمل کرنے والے کو نہیں آتی، تو اگر وہ ان کلمات، ان جنتر منتر کا استعمال کرتا ہے تو یہ بھی جائز نہیں ہوگا، یہ بھی گناہی ہوگا۔ اور چوتھا مسئلہ میرے عزیزوں اور دوستو یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اسماء الہیہ اور آیات قرآنیہ، قرآن کریم کی کوئی صورت کے ذریعے سے، اللہ رب العزت کے ناموں کے ذریعے سے کسی جن کی تسخیر کرتا ہے، اس کو اپنا تابع بناتا ہے، اس کو موکل بنا لیتا ہے، اس کو غلام بنا لیتا ہے، تو کیا یہ جائز ہے؟ تو میرے عزیزوں اور دوستو یاد رکھیے کہ اگر کوئی شخص آیات قرآنیہ، اسماء الہیہ کے ذریعے سے بھی کسی جن کو اپنا تابع بناتا ہے، اس کو موکل بناتا ہے، اس کو اپنا خادم بناتا ہے، تو یہ صرف اسی صورت میں جائز ہے جبکہ وہ جن کو اس لیے اپنا تابع بنائے، اس لیے اپنا موکل بنائے تاکہ وہ اس جن کے نقصان سے خود بچے یا دوسروں کو بچایا جا سکے، خود بچے اس کے نقصان سے یا دوسروں کو اس کے نقصان سے بچانا مقصود ہو۔ اس نیت سے اگر کوئی کسی جن کو اپنا تابع بناتا ہے، کوئی عمل تسخیر کے ذریعے سے جس میں اسماء الہیہ یا آیات قرآنیہ کا استعمال کیا گیا ہو، تو ایسی صورت میں اس نیت سے یعنی دفع مضرت کی نیت سے کسی جن کو اپنا تابع بنانا جائز ہے، لیکن جلب منفعت یعنی اس سے نفع حاصل کرنا، یہ نیت نہ ہو کہ اس کو اپنا تابع بناؤں گا تو اس سے اپنا کام کرواؤں گا اور اس سے میں پیسے کمواؤں گا، اس طرح کی اگر اس کی نیت ہے میرے عزیز اور دوستو، یاد رکھیے یہ بالکل بھی جائز نہیں ہے۔ اور عموماً لوگوں کے اندر جو جناتوں کو اپنے تابع کرنے کا جو جذبہ ہوتا ہے وہ اسی لیے ہوتا ہے کہ جنات کو تابع کر لوں گا تو اس سے ڈھیر سارے کام کرواؤں گا اور اس سے پیسے کمواؤں گا، حالانکہ ایسا ہوتا نہیں ہے۔ 99% لوگ اکثر و بیشتر جو لوگ بھی جنات کو اپنے تابع کرنے کا عمل کرتے ہیں وہ لوگ کسی نہ کسی طرح کے جنون کا شکار ہو جاتے ہیں، پاگل بن جاتے ہیں، الگ الگ طرح کی پریشانیوں اور مصیبتوں کا وہ شکار ہو جاتے ہیں، مصیبتوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ میرے عزیز اور دوستو، یہ جو آخری مسئلہ میں نے آپ کے سامنے بیان کیا کہ دفع مضرت کے لیے یعنی کسی جن کے نقصان سے بچنے کے لیے یا کسی دوسرے کو اس جن کے نقصان سے بچانے کے لیے اگر اسماء الہیہ یا آیات قرآنیہ کے ذریعے سے اس کو تابع کر لیا جاتا ہے تو یہ جائز ہے، یعنی دفع مضرت کے لیے جائز ہے، نقصان کو دور کرنے کے لیے جائز ہے، نفع حاصل کرنے کے لیے جائز نہیں ہے۔ یہ اس لیے ہے کہ جنات ایک انسانوں کی طرح ایک آزاد مخلوق ہے، جس طرح انسان کے طبیعت میں آزاد رہنا ہے، انسان کسی کا غلام بن کر زندگی گزارنا پسند نہیں کرتا، اسی طرح جنات کی بھی ایک خواہش ہوتی ہے، اس کی بھی یہ طبیعت ہوتی ہے کہ میں کسی کا غلام نہ بنوں بلکہ میں آزادانہ زندگی بسر کروں۔ جیسے میرے عزیز اور دوستو، ایک پرندہ ہے وہ پنجرے کے اندر قید ہے، آپ اس کو ہر طرح کی چیز وہاں پر کھلائیے، لیکن جو خوشی اس کو پنجرے کے باہر گھوم پھر کر سوکھی اور گیلی چیزیں کھا کر آزادانہ زندگی گزارنے کی جو خوشی اس کو ملیں گی، وہ پنجرے کے اندر اس پرندے کو وہ خوشی آپ کے طرح طرح کی غذائیں اس کو دینے پر بھی نہیں ملیں گی۔ تو اسی طرح کا مسئلہ ہوتا ہے کہ جنات بھی یہ چاہتے ہیں کہ وہ آزادانہ زندگی بسر کرے۔ اب اگر کوئی شخص اپنے فائدے کے لیے، اس سے کام کروانے کے لیے، اس سے روپے پیسے کموانے کے لیے اس کو غلام بنا لیتا ہے تو یہ ایک طرح سے استرقاق حر ہیں، یعنی کسی آزاد کو اپنا غلام بنانا ہے، جو کہ شریعت مطہرہ میں صحیح نہیں ہے۔ اس لیے میرے عزیز اور دوستو، اس طرح کے چکر میں نہیں پڑنا چاہیے۔ خلاصہ یہی ہے کہ اس طرح کے عمل تذکیر نہیں کرنا چاہیے۔ جی ہاں میرے عزیز اور دوستو، اور یہ جو معاشرے اور سماج میں مشہور ہوتا ہے کہ فلاں عامل کے پاس اتنے جنات ہیں، اس کے پاس اتنے جنات ہیں، اس میں سے تو 99% لوگ جھوٹ ہی بولتے ہیں کہ میرے پاس جنات ہیں۔ اکثر و بیشتر کے پاس کوئی جنات وغیرہ ہوتے نہیں ہیں، بلکہ لوگوں نے اس کو پیسہ کمانے کا ایک ذریعہ بنا لیا ہے کہ اگر اس طرح سے مشہور ہو جائے کوئی عامل کہ اس کے پاس جنات ہیں تو لوگوں کی اس کے پاس بھیڑ لگتی ہیں، یعنی لوگوں کا عقیدہ بھی خراب ہوتا ہے، یعنی لوگ یہ سوچتے ہیں کہ اس کے پاس جنات ہیں تو یہ میری تکلیف کو، میری بیماری کو، میری پریشانی کو 100% دور کر سکتا ہے، تو اس سے عقیدہ بھی خراب ہو جاتا ہے۔ تو میرے عزیز اور دوستو، اس طرح کے چکر میں نہیں پڑنا چاہیے۔ بہت سارے لوگ عمل تذکیر بھی کرتے ہیں، بہت سارے ناجائز کلمات کے ذریعے سے، جنتر منتر کے ذریعے سے بھی
اس طرح کے اعمال کرتے ہیں، بہت سارے ناپاکی کا استعمال اس میں کرتے ہیں، میرے عزیزو یہ ہرگز جائز نہیں ہے، اور اپنے جان و مال کو خطرے میں ڈالنا ہے۔ جی ہاں، اکثر و بیشتر دیکھا گیا ہے کہ جو لوگ بھی اس طرح کے تسخیر کے عمل کے چکر میں پڑتے ہیں وہ کسی نہ کسی نقصان کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اس لیے میرے آپ کو یہی خیر خواہانہ رائے ہے کہ اس طرح کے چکر میں نہیں پڑنا چاہیے، اور جو لوگ بھی اس طرح کے دعوی کرتے ہیں، اس طرح کے دعوے کرتے ہیں کہ ہمارے پاس جنات ہیں، ہمارے تابع ہیں، ہمارے موکل ہیں، تو ان کے اوپر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اپنا کوئی مسئلہ ہے اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ اس کو حل کرانا چاہیے۔ اللہ رب العزت ہر ایک کی بات کو بغیر کسی واسطے کے سننے پر قادر ہے، اللہ سنتا ہے۔ اس لیے کوئی حاجت ہے، کوئی ضرورت ہے، کوئی مصیبت ہے، کوئی پریشانی ہے، 2 رکعت نماز پڑھیے صلاۃ الحاجہ، اور اللہ رب العزت سے اس مصیبت سے چھٹکارے کی دعا کیجئے، اس بیماری سے شفا کی دعا کیجئے، اپنی حاجت کو پورا کرنے کی مانگ اللہ رب العزت سے کیجئے۔ کسی کے پاس جا کر اور جنات وغیرہ کے عمل کے چکر میں پڑنے کی ضرورت نہیں ہے، ورنہ بہت بھاری نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے۔ تو ان باتوں کو توجہ سے سنیں، دیکھیں، اور اپنے دیگر دینی بھائی بہنوں کو بھی یہ جو معاشرے اور سماج میں جو جناتوں کے تعلق سے جو باتیں مشہور ہیں ان کی حقیقت لوگوں کو بھی بتائیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔